हेलो टू एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम JKSBC का प्रीवियस क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे। द पॉपुलर कश्मीर फेस्टिवल हेल्थ इज एसोसिएटेड इन विच रिलीजन। हमें बताना है जो पॉपुलर फेस्टिवल है हेरित वो किस रिलीजन से एसोसिएट है। वो हिंदुज़म से एसोसिएट है। जिस तरह से हम हिंदुज़म में महाशिवरात्रि भी बनाते हैं, ये बात याद रखनी है आपको। और ये जो है डेडिकेटेड है लॉर्ड शिवा और गॉड पवित्रा को ये डेडिकेट है। हेरत जो मीनिंग है इसका मतलब होता है नाइट ऑफ द गॉड बोलते हैं इसको। और इम्पोर्टेंट फेस्टिवल जो हिंदुज़म में दिवाली, होली, ये भी जो है ये दो भी इम्पोर्टेंट फेस्टिवल्स है हिंदुज़म में। मुस्लिम में अगर हम देखेंगे वो ईद उल फितर, ईद उल ज़ुहा, शब कदर, मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जो कि फेस्टिवल्स हैं मुस्लिम में इम्पॉर्टेंट। मुस्लिम्स में जो ईद उल मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आधे बनाते हैं आधे नहीं बनाते, लेकिन फेस्टिवल्स में ये कंसिडर्ड किया जाता है। इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है। बुद्धिज़्म में जो इम्पोर्टेंट फेस्टिवल्स हैं वो है बुद्ध पूर्णिमा और एक है लोसार जो कि इम्पोर्टेंट फेस्टिवल है बुद्धिज़्म में। जैनिज़्म में जो इम्पोर्टेंट फेस्टिवल है वो है महावीर जयंती जो है इम्पोर्टेंट फेस्टिवल है जैनिज़्म में। हु वॉज द ऑथर ऑफ राज तिरंगी एंड द हिस्टोरिकल क्रॉनिकल ऑफ द अर्ली कश्मीर। हमें बताना है जो राज तिरंगी है वो कौन है, उसका ऑथर वो कलाना है जिसने राज तिरंगी लिखी है। कलाना ने जो राज तिरंगी है वो 12th सेंचुरी में लिखी थी। इसमें किंग्स और इवेंट्स जो हुए हैं इसमें वो जिक्र हैं। ये जो है फर्स्ट बायोग्राफी ऑफ द कश्मीर इसमें लिखी गई है। कालिदास जो है ये एक क्लासिक संस्कृत पोएट हैं। कालिदास ये आपको याद रखना है, कालिदास कौन सा पोएट है। कोर्ट पोएट ऑफ हर्षवर्धन जो है वो बना जो है उसी को बोलते हैं कोर्ट पोएट ऑफ हर्षवर्धन। ये आने के बहुत चांसेस है। पनानी जो है ये ग्रामेटिकली जो है संस्कृत में इसने रुचि हासिल की है, ये भी इम्पोर्टेंट है। संस्कृत में जो है ग्रामर किस बेस पे है, वो पना के बेस पे है। द मुगल एम्पायर हु एक्सेप्ट कश्मीर इन फाइव वॉज। हमें बताना है जो मुगल एम्पायर है 1586 में वो किसने जीता, वो कौन आया, किसने जीता था कश्मीर को, मुगल एम्पायर कौन था। अगर हम 1586 में देखेंगे उस समय अकबर का रूल था। बाबर और हुमायूं जो है ये उस समय नहीं थे, यानी कि जो है अकबर ने रूल एनेक्चर किया था कश्मीर को। ने किस से एनेक्चर किया था कश्मीर को, उसने डिफीट किया था चक रूलर्स को, उसने डिफीट करके कश्मीर को अपने कब्जे में लिया था। इस वजह से ये मुगल एम्पायर का ये बाबर जो है ये फाउंडर ऑफ मुगल डायनेस्टी है जिसने इब्राहिम लोदी को हराया था और वो मुगल एम्पायर बनाया था। इसने किस बैटल में हराया था इब्राहिम लोदी को, वो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत जिसको बोलते हैं उसमें हराया था। ये क्वेश्चन भी बहुत बार आया है। फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत किस किस के बीच में हुई थी और किसने जीता था। वो इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुई थी और बाबर ने जीता था। अगर हम हुमायूं देखेंगे ये जो है ये बाबर का बेटा है। इसने जो है शहर शाह सूरी से एक जंग करी थी, बट ये उस जंग में हार गया था हुमायूं, लेकिन बाद में इसने फिर से जीत कर मुगल एम्पायर को अपने कब्जे में लिया मुगल एम्पायर को। शाहजहां अगर हम देखेंगे ये जो है इसने ताजमहल बनाया है, ये भी आया है बहुत बार। ताजमहल किसने बनाया है, वो शाहजहां ने बनाया था। वो किस लिए बनाया था शाहजहां ने,
وہ ممتاز بیگم کے لیے بنایا تھا شاہجہاں نے۔ دا ٹریٹی آف امرتسر وار سائنڈ بٹوین دا برٹش اینڈ، جو ٹریٹی آف امرتسر ہیں جو کہ سائن ہوئی تھی برٹش اور کس کے بیچ میں ہوئی تھی، وہ گلاب سنگھ کے بیچ میں سائن ہوئی تھی 1846 میں۔ گلاب سنگھ جو ہے اس نے 75 لاکھ روپیز میں جو ہے کشمیر کو خریدا تھا۔ یہ بھی آیا ہے بہت بار، کتنے روپیز میں اس نے خریدا ہے کشمیر کو گلاب سنگھ نے، اس نے 75 لاکھ میں خریدا تھا۔ گلاب سنگھ نے یہ کشمیر کو خریدا تھا، وہ فرسٹ ڈوگرا رول جو ہے اسٹیبلش ہوا تھا کشمیر میں، یعنی کہ جموں اینڈ کشمیر اسی سمے سے ایک بن گئی، ورنہ یہ الگ الگ تھی۔ ہری سنگھ جو ہے یہ لاسٹ ڈوگرا رول ہیں، 1846 سے شروع ہیں ڈوگرا رول 1947 تک۔ ہو واز دا لاسٹ ڈوگرا رولر آف جموں اینڈ کشمیر، لاسٹ رولر کون ہے جموں کشمیر میں ڈوگرا رول میں، وہ ہری سنگھ ہے، جیسے کہ ہم نے پچھلے کوشچن میں بھی ایکسپلینیشن میں دیا تھا۔ 1947 میں لاسٹ رول رہا تھا ڈوگرا رول کا۔ پہلا جو رولر تھا وہ کون تھا، وہ گلاب سنگھ تھا ڈوگرا کا، اور لاسٹ رولر ہری سنگھ تھا۔ امر سنگھ جو ہے یہ رولر نہیں تھے، اس نے کسی ڈائناسٹی میں رول نہیں کیا تھا۔ رنبیر سنگھ جو ہے یہ سن ہے گلاب سنگھ کے، جنہوں نے ڈوگرا ڈائناسٹی کو اسٹیبلشڈ کیا تھا۔ پرتاپ سنگھ جو ہے یہ ہری سنگھ کے انکل ہیں۔ ان کا جو رول ہوتا تھا وہ بیٹے کو ہی ملتا تھا، لیکن ان کا کوئی بیٹا ایسا نہیں تھا جو کہ رول کرنے کے لیے سکشم تھا، تو اس نے ہری سنگھ کو ہی، اپنے بھتیجے کو ہی رول کرنے کی کرسی تھام دی کہ رول کر سکیں۔ When did the instrument of accession of Jammu and Kashmir to India take place؟ جو انسٹرومنٹ آف ایسوسیشن ہے وہ کب ٹیک پلیس ہوئی تھی جموں کشمیر میں، وہ 26 اکتوبر 1947 میں ہوئی تھی۔ وہ کس نے کی تھی، وہ ہری سنگھ نے کرا تھا، جو کہ لاسٹ ڈوگرا رولر ہیں۔ 15 اگست 1947 کو انڈیپینڈنس ڈے ہوتا ہے۔ 2019 میں جو ہے وہ ایبولیشن آف آرٹیکل 370 ہے، یعنی کہ آرٹیکل 370 کو توڑ دیا گیا تھا۔ پہلے جے اینڈ کے اسٹیٹ تھے، لیکن اس آرٹیکل کے توڑ جانے سے یہ اسٹیٹ جو ہیں یہ 2 یوٹیز میں بٹ گئی، جیسے جموں اینڈ کشمیر اور ایک جو ہے لداخ میں بٹ گئی۔ جموں اینڈ کشمیر کو اپنا لیجسلیٹو ہے، یہ پہلی بار ہوا ہے، ایک یوٹی کو اپنا لیجسلیٹو ہے، لداخ کو اپنا لیجسلیٹو نہیں ہے، اور یہ بھی پہلی بار ہوا تھا ایک اسٹیٹ کو یوٹی بنایا گیا ہے انڈیا میں۔ آرٹیکل 370 which gave special status to Jammu and Kashmir was abolished on، جو آرٹیکل 370 اسپیشل اسٹیٹس دیتا تھا جموں کشمیر کو، وہ کب توڑا گیا تھا، وہ 5 اگست 2019 کو توڑا گیا تھا۔ 26 جنوری کو جو ہوتا ہے وہ ریپبلک ڈے ہوتا ہے۔ فیمس اینشنٹ یونیورسٹی آف صدرا پیت واز لوکیٹڈ ان، جو فیمس اینشنٹ یونیورسٹی صدرا پیت وہ کہاں پر لوکیٹڈ ہے، وہ نیلم ویلی پہ لوکیٹ ہے، جو کہ اب پاکستان میں ہے، پاکستان آکوپائڈ کشمیر میں ہے اب۔ آرٹیکل 35A واز انسرٹ ان دا کانسٹیٹیوشن بائی، جو آرٹیکل 35A ہے وہ سرٹڈ کب ہوا تھا کانسٹیٹیوشن میں، اس کو آرڈر دیا تھا پریزیڈنٹ آرڈر آف 1954 میں آرڈر دیا تھا جب یہ کانسٹیٹیوشن میں آیا تھا۔ یہ جو آرٹیکل تھا یہ جے اینڈ کے کو اپنا لیجسلیٹو پاور دیتا تھا اور اپنے اسپیشل اسٹیٹس دیتا تھا۔ ہو واز دا فرسٹ پرائم منسٹر آف جموں اینڈ کشمیر آفٹر ایس ٹو دا انڈیا، ہمیں بتانا ہے فرسٹ پرائم منسٹر جو ہے جموں کشمیر میں کون بنا تھا۔
جب ایسوسیشن ہوئی تھی جو کہ ہری سنگھ نے سائن کری تھی، اس کے بعد جو ہے ڈائریکٹو جو ہے ان آرٹیکل 35A 370 میں یہ بھی لکھا تھا پہلے، جو ہمارا ادھر JNK کا جو ہے خود کا پرائم منسٹر ہوتا تھا، لیکن پھر بعد میں کچھ چینج کرتے ہوئے دھیرے اس کو بھی ہٹا دیا، مطلب اس کے جو پاورز ہیں وہ گورنر کو دیے گئے، کیونکہ ہمارا جو ہے یہ اب UT بنا دی گئی ہیں۔ CM بھی ہے ابھی اس سمے، لیکن اس کے پاس اتنے پاورز نہیں ہیں جتنے ہوتے تھے اس سمے۔ کون جو بنا تھا پہلے پرائم منسٹر، وہ شیخ عبداللہ بنا تھا، فرسٹ پرائم منسٹر آف جموں اینڈ کشمیر۔ شیخ عبداللہ ہی جو ہیں وہ 1947 میں پرائم منسٹر بنا تھا۔ دہشی غلام محمد جو ہیں وہ PM بنا تھا 1953 میں JNK کا۔ میر قاسم جو ہے یہ صرف CM رہا ہے، 1972 سے لے کر 52 تک رہا ہے CM۔ شیخ عبداللہ جو ہیں یہ فرسٹ PM ہے JNK کا۔ فاروق عبداللہ جو ہیں یہ 1982 سے CM بنا ہے بہت بار۔ اس سمے جو ہمارا CM ہے وہ بھی اسی پارٹی کا ہے، نیشنل کا، جن کا نام ہے عمر عبداللہ، جو کہ فاروق عبداللہ کے سن ہے۔